السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین، الصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین وخاتم النبیین سیدنا و مولانا علی رسولہ الکریم و اہل بیتہ الطیبین الطاہرین المعصومین المظلومین، اما بعد، فقال الامام حسین بن علی علیہ الصلاۃ والسلام: فقد نزل بنا من الامر ما قد ترون وان الدنیا قد تغیرت وتنکرت وادبر معروفها ولم يبق منها الا صبعبۃ كصبعبۃ الانا وخسیس عیش المرء كالمرء الوبیل الا ترون الى الحق لا يعمل به والى الباطل لا يتناهي عنه ليرغب المؤمن في لقاء الله فإني لا ارى الموت الا سعادۃ والحیاۃ مع الظالمین الا برما الناس عبید الدنیا والدین لائق علی السنتهم یحوتونه ما درت معایشهم فاذا موحسوا بالبلاء قلت دینون. تمام مومنین، اپنی حفظ و سلامتی کے لیے ایک بار بلند تر صلوات پڑھیے. اللهم صل علی محمد. اٹھائیس رجب المرجب کے بعض مشہور روایات و تاریخ کے مطابق حضرت سید الشہداء امام حسین علیہ الصلاۃ والسلام کی مدینہ سے روانگی کی تاریخ ذکر ہوئی ہے، اور ظاہراً وہ قیام مقدس کربلا کہ جس کا آغاز عملی طور پر سید الشہداء نے 28 رجب 60 ہجری میں اپنے قیام مقدس سے اور اس حرکت نورانی سے اس کا آغاز فرمایا. کربلا سید الشہداء علیہ الصلاۃ والسلام نے کربلا کو دین اسلام کی آبیاری اور دین اسلام کی ترویج و دین اسلام کی تبلیغ اور دین اسلام کے احیاء کے لیے سید الشہداء نے کربلا کو ایک مکمل تحریک بنایا، اور یہ حرکت کہ جو خود سید الشہداء علیہ السلام نے کی، اس وجہ سے نہیں کی کہ بس یہ حرکت امام خود کریں، بلکہ امام نے اپنی اس تحریک یا اپنی اس حرکت سے امت کے اندر تحرک پیدا کرنے کے لیے یہ اقدام فرمایا، تاکہ امت اسلامیہ جمود کا شکار نہ ہو اور اپنے فرائض اور ذمہ داریوں کو سمجھ سکے. تاریخ الحمدللہ مومنین جانتے ہیں کہ 28 رجب کے جب والی مدینہ نے، گورنر مدینہ نے حضرت سے بیعت کا مطالبہ کیا، تو سید الشہداء نے عکس العمل دکھایا اور بیعت کا انکار کیا. لیکن تحریک سید الشہداء ایسا نہیں ہے کہ 28 رجب کو شروع ہوئی ہے، بلکہ تحریک کے اپنے چند مراحل ہوتے ہیں. میں یہاں تھوڑی سی وضاحت کر دوں کہ تحریک اور تنظیم میں فرق ہوتا ہے، چونکہ سید الشہداء علیہ السلام نے تحریک کا آغاز کیا، تحریک حرکت سے ہے، اور سید الشہداء نے یہ جو حرکت خود کی امت کے اندر بھی ایجاد کی ہے. چونکہ عموماً ہمارا معاشرہ جو رائج ہے، وہ ہم عموماً تنظیم کو تحریک سمجھتے ہیں. یہ ایک مشکل مرحلہ ہے،
کہ بعض پاکستان میں بعض لوگوں نے تنظیم کا نام بھی تحریک رکھا ہوا ہے، حالانکہ اندر اسٹرکچر، ڈھانچہ اور اس کا طرز وہ تنظیمی ہے۔ یہ بحث ہماری ابھی نہیں ہے کہ کیا فرق ہے، لیکن صرف میں مختصر سا معنی اس لیے عرض کر رہا ہوں تاکہ ہمیں سید الشہداء کے اقدام پتہ چلیں کہ تحریک کے اپنے مراحل کیا ہوتے ہیں۔ تحریک و نہضت یہ ہوتی مقصد کے لیے ہے، مقصد تک پہنچانے کے لیے، لیکن بعض تحریکیں ہیں جو تاریخ میں موجود ہیں جو آفتوں کا شکار ہو گئیں اور مقصد سے پہلے ختم ہو گئیں۔ نہضت و تحریک خود مقصد نہیں ہوتی، بلکہ تحریک مقصد کے لیے مسلسل حرکت دینے کا نام ہے، اور تحریک کے اپنے مراحل ہوتے ہیں۔ جیسے میں آپ کو سادہ سی مثال دوں، تحریک تطورات بدن کی طرح ہوتی ہے، جس طرح بدن کے تطورات ہیں، بدن کے مراحل ہیں، جیسے شکم مادر کے اندر نطفہ منتقل ہوتا ہے اور پھر وہ 9 مہینے شکم مادر میں انسان بنتا ہے۔ وہ بچہ جب مکمل 9 مہینے شکم مادر میں بن جاتا ہے تو پھر اس کی ولادت ہوتی ہے، متولد ہوتا ہے۔ متولد ہونے کے بعد اس انسان کا مرحلہ شیرخوارگی ہے، شیرخوارگی کے بعد طفلگی ہے، اب طفلگی کے بعد نوجوانی ہے، نوجوانی کے بعد جوانی ہے، اور پھر شباب ہے۔ یہ ایک بدن کے تطورات ہیں۔ تحریک کے تطورات بھی ایسے ہی ہیں۔ تحریک جب ایک شخصیت کے ذہن میں ہے تو ابھی تحریک کا نطفہ منتقل ہوا ہے، ابھی نطفی مرحلے میں، جس طرح شکم مادر میں بچہ ہے، یہ نطفی مرحلہ ہے، ابھی وہ نطفہ منتقل ہوا ہے۔ اسی طرح تحریک اگر کسی شخصیت کے، فقط ایک شخصیت کے ذہن میں وہ حرکت، تو ابھی اس کا نطفی مرحلہ ہے، پھر وہ تحریک شخصیت سے، ایک شخصیت سے نکل کر ایک دو اور خواص تک جائے، ابھی عوامی مرحلہ نہ، بلکہ وہ نکل کر جب خواص تک جائے تو اب یہ تحریک کا متولدی مرحلہ ہے، اب تحریک کی ولادت ہوئی ہے، ایک شخصیت کے ذہن سے چند اور خواص کے درمیان گئی، ایک دو خواص اور اس میں شامل ہوئے، یہ تحریک کا متولدی مرحلہ ہے، اب تحریک متولد ہوئی ہے۔ اس کے بعد جب آگے چند خواص سے لے کر چند اور خواص میں جب یہ نظریہ، چونکہ تحریک آئیڈیالوجی کے لیے ہوتی ہے، ایک آئیڈیالوجی کے تحت ہوتی ہے، نظریے کے تحت، پھر جب یہ چند خواص سے لے کر چند اور خواص میں منتقل ہو تو ابھی تحریک شیرخوارگی میں ہے، اور پھر جب یہ چند خواص سے نکل کر اور تمام خواص کے اندر منتقل ہو جائے یہ تحریک، تو اب یہ تحریک کا طفلگی کا مرحلہ ہے، پھر یہ طفلگی کا مرحلہ سے آگے یہ تحریک خواص سے نکل کر چند عوامی شعبوں میں آئے، اب یہ تحریک نوجوانی کے عالم میں آئی ہے، پھر چند عوام سے لے کر اور عوامی حلقوں میں آئے تو جوانی کے عالم میں ہے، اور پھر جب تحریک و نہضت تمام عوامی حلقوں میں شامل ہو کر ایک نہضت بنے، ایک حرکت دے، ایجاد ہو، تو اب یہ تحریک شباب کے عالم میں ہے، اب یہ اس کا شباب ہے، اب یہ اس کی طاقت ہے۔ امام مجتبیٰ علیہ السلام کی شہادت 50 ہجری میں ہوئی اور امیر شام 60 ہجری میں واصل جہنم ہوا۔ یہ جو بیچ میں 10 سال کا عرصہ ہے، سید الشہداء نے اس تحریک کو ان مراحل میں طے کیا ہے، 10 سال، یعنی نطفی مرحلہ، متولدی مرحلہ، شیرخوارگی کا مرحلہ، طفلگی کا مرحلہ، نوجوانی کا مرحلہ، جوانی کا مرحلہ، اور جب 60 ہجری جب امیر شام واصل جہنم ہوا تو اس کا بیٹا، نابکار بیٹا جب برسر اقتدار آیا، تو اب یہاں پر سید الشہداء کی تحریک شباب میں تھی، اور پھر یہاں پر چونکہ سید الشہداء فرصت شناس ہیں، فرصتوں کو ہاتھ سے جانے نہیں دیتے، جس طرح سید الشہداء کی والدہ معظمہ فرصت شناس ہیں۔ آپ دیکھیں بعد پیغمبر اکرم جب حکومت نے، اس وقت کی حکومت نے ایک غلط قدم، بہت سارے غلط قدم اٹھائے، اس میں سے ایک غلط قدم یہ تھا کہ فدق غضب کرنا، حق حضرت سیدہ کو غضب کرنا،
تو وہاں پر ایسا نہیں ہے کہ سیدہ فدق کے لیے نکلیں، فدق کو جواز بنا کر ہدف کے لیے نکلیں، اور سیدہ کا وہ ہدف ولایت کا دفاع، ولی کا دفاع، لیکن سیدہ فرصت شناس ہیں، انہوں نے فدق کو جواز بنایا، انہوں نے فدق کو فرصت سمجھا اس عمل کو جو حکومت نے کیا، حکومت وقت نے، اور جناب سیدہ نے اس فرصت کو ہاتھ سے جانے نہیں دیا اور فوراً اس پر عکس العمل دکھایا، باہر نکلیں اور خطبہ دیا اور لوگوں کو اس راہ پر لائیں، لانے کی کوشش کی، بھرپور کوشش کی کہ جس راہ سے امت اسلامیہ ہٹ گئی تھی۔ عزیز من، اسی طرح یہ فرزند زہرا سید الشہداء، یہ بھی فرصت شناس ہیں چونکہ ان کی تربیت آغوش فاطمہ میں ہوئی ہے۔ اب آپ دیکھیں سید الشہداء نے، اگرچہ ایسا نہیں ہے کہ یزید کا باپ صحیح آدمی تھا، یزید غلط تھا، ایسا نہیں ہے، بلکہ اس وقت کا جو افعال، اس وقت کے جو اعمال اور افعال، دور امیر شام میں جو افعال سید الشہداء کے بنتے تھے وہ اعمال حضرت اس کو انجام دے رہے تھے، خاموش نہیں بیٹھے تھے۔ ایسا نہیں ہے کہ امام 10 سال خاموش بیٹھے رہے، پھر 60 ہجری میں فوراً باہر نکل آئے اور پھر فوراً سے کوئی رات کو مثلاً خواب دیکھا اور صبح نکل گئے، ایسا نہیں ہے، بلکہ پوری ایک پری پلاننگ کے ساتھ سید الشہداء نے اس تحریک کو دوام بخشا۔ یہی تحریک اسلام جس کا آغاز پیغمبر اکرم نے کیا، اسی تحریک کو جب سید الشہداء نے سنبھالا تو اسی تحریک اسلام کا نام تحریک حسینی پڑ گیا، لیکن ہے وہی تحریک جو جو پیغمبر اکرم نے شروع کی۔ میں مختصر سا یہ خاکہ عرض کر رہا ہوں تاکہ ہم اس خطبے تک آئیں۔ اب آپ توجہ کریں، جب مطالبہ بیعت کیا گیا تو یہاں پر سید الشہداء نے اس فرصت کو ہاتھ سے نہیں جانے دیا، فوراً اس فرصت کو غنیمت جانا، اور حضرت نے وہاں پر گورنر مدینہ کو عکس العمل دکھایا کہ میں یزید کی بیعت نہیں کرتا، اور نہ کہ صرف میں نہیں کرتا، مجھ جیسا کبھی بھی یزید جیسے کہ سامنے نہیں جھکے گا، بیعت نہیں کرے گا، اس کے ساتھ نہیں بیٹھے گا، سمجھوتا نہیں کرے گا، مذاکرات نہیں کرے گا، اور نہ کہ صرف یزید بلکہ پورے اس سسٹم سے سید الشہداء متنفر ہوئے، وہ سسٹم، وہ نظام کہ جو امت اسلامیہ پر رائج کر دیا گیا، بعد رسول اللہ وہ سسٹم بنایا گیا اور امت پر رائج کیا گیا، پھر بیچ میں چند عرصے کے لیے 3 سال اور چند ماہ امیر المومنین برسر اقتدار آئے، حتیٰ کہ امیر المومنین نے بھرپور کوشش کی وہی نظام رسول اللہ، جو نظام رسالت و ولایت پیغمبر اکرم نے قائم کیا، امیر المومنین نے بھرپور کوشش کی کہ اس کو ہم اس ٹریک پر لے آئیں امت کو، لیکن امیر المومنین کا دور فتنوں کا دور تھا، اور اتنے فتنے تھے کہ حضرت کی پوری وہ جو بر اقتدار کا زمانہ تھا وہ تمام فتنوں کی زد میں آ گیا۔ پھر اس کے بعد امام مجتبیٰ کو موقع نہیں مل سکا، کیونکہ وہ صلح ٹھونسی گئی کہ ابھی اس کے صلح کے بھی اپنے خد و خال ہیں کہ کیوں ہوا، کیا ہوا مرحلہ، ایسا نہیں ہے کہ امام مجتبیٰ نے خوشی سے یہ صلح قبول کی، بلکہ خود امام مجتبیٰ فرماتے ہیں مجھ پر یہ صلح ٹھونسی گئی لیکن مجھے انصار نظر نہیں آئے، اگر انصار نظر آتے تو میں لیل و نہار، یہ امام مجتبیٰ کے جملے ہیں، میں لیل و نہار دن رات جنگ کرتا حتیٰ کہ خدا میرے اور معاویہ کے درمیان فیصلہ کر دیتا، یہ خود امام مجتبیٰ کے جملے ہیں کہ میں صلح ہرگز نہ کرتا اگر انصار مجھے مل جاتے۔ اب یہاں پر انصار نہیں تھے، امام کے جملوں سے، امام کے خطبے سے اندازہ ہوتا ہے۔ اب یہاں پر جب ہم امام سید الشہداء کے دور میں آتے ہیں تو یہاں پر سید الشہداء جب مدینہ سے نکلتے ہیں تو نکلنے سے پہلے دعوت سب کو دی ہے، بنو ہاشم کو بھی دعوت دی، خواص کو بھی دعوت دی، عوام کو بھی دعوت دی، سب کو بتایا کہ میں کیا کرنے جا رہا ہوں۔ سید الشہداء کا ہر قدم آگاہانہ ہے، آگاہی و معرفت کے ساتھ ہے، ایسا نہیں ہے کہ امام نے 27 رجب کو شاید خواب دیکھا اور 28 کو نکل پڑے، نا، پورا ایک تحریک کے جو خد و خال تھے سید الشہداء نے اس کو مد نظر رکھا، حرکت دی امت کو۔ اب جب امام نے مدینہ چھوڑا، وہ باپ کے سامنے امام نے ایک اعلان یہ کیا کہ میں مدینہ اس لیے چھوڑ رہا ہوں یا میں اس لیے نکل رہا ہوں، میں فساد برپا کرنے نہیں جا رہا، میں امر بالمعروف نہی عن المنکر کرنے جا رہا ہوں، امت کی اصلاح کرنے جا رہا ہوں، بابا اور نانا کی سیرت پر عمل کرنے جا رہا ہوں۔ میرا ایک سوال ہے،
امام کہہ رہے ہیں امت کی اصلاح، بگاڑ امت میں تھا، برسر اقتدار تو یزید آیا تھا، کہنا کیا چاہیے تھا؟ کہنا تو یہ چاہیے تھا کہ میں حکومت کی اصلاح کے لیے جا رہا ہوں، تاکہ حکومت کے اندر تھوڑا مثلا قراردادے پیش کر کے اسمبلی میں بل ول پاس کر کے اس کو نظام کو درست کر دوں. نہ، امام نے کہا امت کی اصلاح. حالانکہ امت آپ دیکھیں نماز پڑھ رہی تھی، روزہ بھی رکھ رہی تھی. اصلاح کس کی ہوتی ہے؟ مثلا اگر کوئی داڑھی نہیں رکھتا، اس کی آپ داڑھی رکھوا دیں، آپ کہتے ہیں یہ امر بالمعروف ہے. ٹھیک ہے، امر بالمعروف ہے، لیکن امر بالمعروف کے درجات ہیں. کوئی داڑھی نہیں رکھتا، آپ اس کو داڑھی رکھوا دیں، یہ امر بالمعروف کا سب سے نچلا طبقہ ہے، سب سے نچلا درجہ ہے. کوئی عورت حجاب نہیں کرتی، آپ اس کو حجاب کرا دیں، یہ بھی امر بالمعروف ہے لیکن نچلا درجہ ہے. کوئی نماز نہیں پڑھتا، آپ اس کو نماز پڑھوا دیں، یہ بھی امر بالمعروف ہے، یہ بھی ایک درجہ ہے. کوئی روزہ نہیں رکھتا، روزہ خور ہے، اس کو روزہ رکھوا دیں، یہ بھی امر بالمعروف ہے. کوئی مستطیع ہے، استطاعت رکھتا ہے مگر حج پر نہیں جاتا، آپ اس کو حج کروا دیں، اس کو اس کے اندر انگیزہ پیدا کر دیں، یہ بھی امر بالمعروف ہے. لیکن یہ سارے کام امام سید الشہداء کے دور میں ہو رہے تھے. آپ مشاہدہ کریں، 8 ذی الحج کو جب امام نے مکہ چھوڑا تو حاجی حج پر آ رہے تھے. حج پر تو دیندار آدمی جاتا ہے یا بے دین جاتا ہے؟ دیندار جاتا ہے. بے دین کو کیا سروکار؟ بے دین تو حج بھی نہیں کرتا، بے دین تو روزہ بھی نہیں رکھتا، بے دین تو مسجد کی شکل بھی نہیں دیکھنا چاہتا، نماز تو دور کی بات ہے، بے دین کا کیا کام ہے؟ لیکن سب دیندار تھے، نماز وہی پڑھتا ہے جو دیندار ہوگا، روزے کی طرف وہی آئے گا دیندار آدمی، حج کی طرف وہی جائے گا جو دیندار ہوگا. لیکن یہاں یہ جملہ جو مدینے سے نکلتے ہوئے امام کہہ رہے ہیں کہ میں امر بالمعروف کے لیے جا رہا ہوں، کیا امت نماز نہیں پڑھ رہی تھی؟ کیا روزہ نہیں رکھ رہی تھی؟ کیا حج نہیں کر رہی تھی؟ اب یہ سارے کام تھے، لیکن امام علیہ السلام یہ کہہ رہے ہیں کہ سنو. پھر امام یہ کہہ رہے ہیں میں، اب بگاڑ کہاں تھا؟ بگاڑ تو حکومت میں تھا، بگاڑ تو اس سسٹم میں تھا، اس سسٹم میں بگاڑ تھا. لیکن امام نے یہ نہیں کہا میں حکومت کے اصلاح کروں گا، میں سسٹم کی اصلاح کروں گا تاکہ نظام امت کا درست ہو جائے. نا، امام نے کہا امت کی اصلاح کے لیے جا رہا ہوں، چونکہ بگاڑ امت کے اندر آ گیا تھا. اور امت میں سب سے بڑا بگاڑ یہ تھا کہ امت کے اندر نماز ہو، روزہ ہو، حج ہو، زکوٰۃ ہو، سب اعمال ہو، مگر اتنا شعور نہ ہو کہ حاکم اللہ نے حسین کو بنایا ہے یا یزید کو بنایا ہے. امت سارے اعمال تو کرے لیکن یہ فرق نہ کر سکے کہ حاکم کوفہ کے لیے اللہ نے، حسین ابن علی نے کوفہ کے لیے حاکم مسلم کو بنا کر بھیجا تھا یا عبید اللہ تھا. اگر امت سارے اعمال انجام دے اور عبید اللہ سے راشن بھی لینے لگے، یہی بگاڑ ہے. غیر الہی نظاموں میں رہ کر غیر الہی نظریات، غیر الہی تفکرات، غیر الہی آئیڈیالوجی، غیر الہی نظریے، غیر الہی تمدن، غیر الہی تہذیب قبول کر کے نمازیں پڑھنا، امام حسین کہہ رہے ہیں یہی بگاڑ ہے. گھر کے اندر الہی قانون نہ ہو لیکن نماز کا 5 وقت کا پابند ہو، سید الشہداء کہتے ہیں بگاڑ ہے یہ. کیوں بگاڑ ہے؟ چونکہ نماز تو صرف مسجد کے لیے نہیں ہے. ایسا نہیں ہے کہ آپ نماز دین مسجد میں رکھو، باقی شعبے باہر دین کے بغیر گزارو. یہی بگاڑ تھا. اب یہ بگاڑ میں سید الشہداء کی زبان سے آپ کو سناؤں. یہ خطبہ امام نے دیا، یہ خطبہ امام نے کربلا پہنچنے کے بعد دیا، قدم رکھا کربلا کی زمین پر اور بتایا کہ سنو بگاڑ کیا ہے، معاشرے میں بگاڑ کیا ہوا. ہم نے کربلا بہت سنی، ہم نے خطیبوں سے کربلا سنی، ذاکروں سے کربلا سنی، شاعروں سے کربلا سنی، ادیبوں سے کربلا سنی، دانشوروں سے کربلا سنی، سب سے سنی کربلا، لیکن معمار کربلا کی زبان سے کربلا نہیں سنی. ایک یہ المیہ ہے. معذرت کے ساتھ یہ وہ حقیقت ہے جو ہم تک بیان نہیں ہوئی، پہنچی نہیں ہے. کربلا بہت سنی ہے، اس میں شک نہیں ہے کہ کربلا نہیں سنی، بہت سنی ہے، شاید بچپن سے سنتے چلے آ رہے ہیں اور پوری زندگیاں گزر گئیں، لیکن کبھی حسین ابن علی کی زبان سے کربلا نہیں سنی کہ کربلا کیا ہے. ہم نے جو کربلا سنی میں اس کو ایک طرف رکھوں اور حسین نے جو کربلا بتائی اس کو اگر ایک طرف رکھیں تو موازنہ کریں. ہماری نگاہ میں کربلا یہ ہے کہ ایک قصہ، ماضی کا قصہ ہے، اس کا ذکر ہو،
ذکر کے نتیجے میں سننے والے کو بھی ثواب ملے، پڑھنے والے کو بھی ثواب اور فیس مل جائے، اور بانی کو بھی ثواب مل جائے. اب یہ ہماری وہ کربلا تھی جو ہم سنتے چلے آئے. اللهم صل على محمد وعلى محمد. یہ وہ رائج کربلا ہے جو ہم سنتے چلے آئے. لیکن حسین نے جو کربلا بپا کی ہے وہ قصہ نہیں ہے، ماضی سناؤ اس لیے تاکہ حال کے مسائل کا حل تلاش کرو. کربلا آج کے عصر میں یزیدیت سے کیسے مقابلہ کرنا ہے، کربلا اس تحریک کا نام ہے. کربلا صرف ایک قصہ نہیں ہے، کربلا ثواب کے لیے صرف ایک قصہ نہیں ہے کہ ہمیں بہت ثواب مل گیا، ذکر حسین بہت ہم نے سنا، ثواب بہت مل گیا، اب تو شاید جنت بھی کم پڑ گئی ہے کیونکہ جگہ کم ہے، جنت کم پڑ گئی ہے، ثواب ہمارا زیادہ ہو گیا ہے چونکہ ہمارا مقام زیادہ ہو گیا ہے، جنت چھوٹی جگہ ہے. بعض کے ذہن میں تو یہ ہے، یعنی معاذ اللہ بعض تو یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے اتنا ذکر کیا امام حسین کا کہ معاذ اللہ ان پر بھی احسان کر دیا. عزیز من، کربلا تحریک ہے، تحریک. حسین ابن علی نے جب سب شہید ہو گئے تو کہا حل من ناصر ینصرنا، اب مجھے ناصر چاہیے. اے حسین اب کیوں چاہیے؟ اب تو نہ اکبر بچا، نہ عباس بچے، نہ قاسم بچے، نہ اصغر بچے، نہ اون محمد بچے، اب کیوں ناصر چاہیے؟ یہ حکمت کبھی ہم نے نہیں سوچی. ناصر اس لیے اب چاہیے چونکہ میں عباس و علی اکبر و قاسم و اصغر کو بچانے کے لیے ناصر نہیں مانگ رہا ہوں. اگر ان کو بچانا ہوتا تو میں کربلا نہ لے جاتا، بلکہ میں ناصر دین کے لیے مانگ رہا ہوں. یہاں تک میں نے دین کی حفاظت کی ہے، اب ناصر دین چاہیے جو آ کر دین کی زمام کو سنبھالیں. اب وہ عزادار چاہیے، عزادار یعنی ذمہ دار، غیر ذمہ دار عزادار نہیں ہوتا، معذرت کے ساتھ یہ خود آئمہ بیان کر رہے ہیں. غیر ذمہ دار نہ شیعہ ہوتا ہے، غیر ذمہ دار نہ عزادار ہوتا ہے، بلکہ وہ ذمہ دار جو آئمہ کی طرف سے ذمہ داریاں اپنی کاندھوں پہ لے. یہاں پر یہی بگاڑ ہے کہ کربلا ماضی کا فقط قصہ نہیں ہے، بلکہ میں آپ کو ایک سادہ سی مثال دوں. مثلا فرض کریں اگر آپ کشتی کے اندر جا رہے ہیں، کشتی کے اندر سفر کر رہے ہیں سمندر کے اندر، اور طوفان آ جائے. اب طوفان آیا ہوا ہے، حالیہ طوفان آیا ہوا ہے، آپ حالیہ طوفان میں بیٹھ کر جو پچھلے طوفانوں میں مر چکے ہیں ان کی باتیں کریں. کشتی میں آپ بیٹھے ہیں، سمندر میں طغیانی طوفان ہے، اور آپ حالیہ طوفان میں بیٹھ کر باتیں کریں، جی فلاں طوفان آیا تھا، اس میں اس نے یہ کیا، اس میں اس نے یہ کیا، اس میں یہ کیا، یہ فریضہ بنتا ہے؟ بلکہ فریضہ یہ بنتا ہے کہ ماضی کے قصے کے بجائے ابھی یہ دیکھو کہ حالیہ طوفان سے بچاؤ کیسے کرنا ہے. ابھی فریضہ یہ بنتا ہے. ہر عصر میں مومنین مسلمین اپنے فریضے کو جانے، ہمارا فریضہ کیا بنتا ہے، آج کے عصر میں کیا بنتا ہے، 1439 ہجری میں جب میں رہ رہا ہوں تو میرا آج کے عصر میں کیا فریضہ بنتا ہے، حسین مجھ سے آج کیا تقاضا کر رہے ہیں. 61 ہجری کے لوگوں سے حسین کا کیا تقاضا تھا، آئندہ آنے والی نسلوں سے حسین کا کیا تقاضا تھا، اور آج جب میں اس عصر میں رہ رہا ہوں تو حسین کا تقاضا مجھ سے کیا ہے، اور آئندہ آنے والی نسلوں سے تقاضا کیا ہوگا؟ کیونکہ دین کے تقاضے دینداروں سے عصر کے لحاظ سے ہوتے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ آپ آج بیٹھے ہیں اور آپ سے دین تقاضا کرے 800 سال پہلے کا، نا دین آپ سے تقاضا جو کرتا ہے دینداروں سے وہ عصر کے حساب سے کرتا ہے. کربلا ایک مکمل تحریک ہے، حرکت کا نام ہے. کربلا جمود کا نام نہیں ہے، کربلا لوری نہیں ہے، کیونکہ معذرت کے ساتھ جب ہم نے ممبر پیشاوروں کو دیا تو وہ تو لوریاں ہی سنائیں گے، کیونکہ یہ جگہ پیشاوروں کی تو نہیں تھی. کربلا لوری نہیں ہے، کربلا امت کو بیدار کرنے کے لیے، اٹھانے کے لیے، ابھارنے کے لیے. کربلا تمام نظاموں سے نکل کر ولایت کی طرف رغبت کے لیے، ولایت و امامت کی طرف آنے کے لیے. سید الشہداء نے کربلا میں جس تحریک کا آغاز کیا اس تحریک کے اختتام کا نام مہدویت ہے. نظام مہدویت کربلا کی تحریک کے اختتام کا نام ہے. اور آج جب ہم رہ رہے ہیں 1439 ہجری میں تو اس تحریک کا حصہ ہیں ہم، چونکہ ہم کربلا کا نام لیتے ہیں، ہم کربلا سے، ہم سید الشہداء سے محبت کرتے ہیں، تو اس کا مطلب ہم اس تحریک کا حصہ ہیں. کوئی اگر نہ بھی بننا چاہے تو اس تحریک کا حصہ ہے وہ، چونکہ اس نے اپنے آپ کو جوڑا ہے حسین ابن علی سے. پس جب اس تحریک کا حصہ ہیں
تو اب جس تحریک کا اختتام نظام مہدویت پر ہونا ہے تو پھر اس عصر میں اس تحریک میں ہماری کیا ذمہ داری ہے، یہ سب بیان ہونے کی ضرورت ہے۔ لیکن ابھی وقت محدود ہے، میں ساری چیزیں بیان نہیں کر سکتا کہ ہمارے تقاضے کیا ہیں، ذمہ داریاں کیا ہیں۔ لیکن وہ علل و اسباب جس کی وجہ سے سید الشہداء نے قیام کیا وہ کیا ہیں، ہم وہ امام حسین کی زبان سے سنیں، کہ میں پورے خطبے کی تشریح نہیں کروں گا، وقت محدود ہے، صرف میں وہ نقطہ اس میں سے عرض کر رہا ہوں کہ بہت ہی بہترین خطبہ ہے، تشریح طلب خطبہ ہے۔ یہاں پر امام جب سرزمین کربلا پر قدم رکھا تو امام نے یہ خطبہ دیا، فقد نزلا بنا من الامر ما قد ترون وان الدنیا قد تغیرت و تنکرت۔ اے لوگوں، دنیا نے، دنیا سے مراد معاشرہ ہے، تمام لوگوں نے، سنو ایوہ الناس، اے لوگوں، دنیا نے، معاشرے نے کروٹ بدلی ہے، تغیرات آ گئے ہیں، تبدیلی آ گئی ہے۔ کیا تبدیلی آئی ہے؟ وہ ادبرا معروفہا، تبدیلی یہ آئی ہے کہ دینداروں نے دین کو پشت دکھا دی ہے۔ سید الشہداء کا درد یہ ہے، یہ درد ہے، یہ درد ہے کہ امت دین کو پشت دکھا دے۔ اور پھر آگے امام کیا فرماتے ہیں، ولم یبقی منہا، المیہ یہ ہے، دنیا معاشرے میں تبدیلی یہ آئی ہے کہ لوگوں نے دین کو پشت دکھا دی ہے، ولم یبقی منہا الا سبعبت کا سبعبت الانا، ولم یبقی منہا، دینداروں نے دین کو پشت دکھا دی ہے لیکن ان کے پاس دین ہے، کتنا دین ہے؟ از نگاہ امام حسین، ولم یبقی منہا، لیکن تھوڑا دین ہے، کتنا دین ہے؟ الا سبابت ان کا سبابت الانا، ان کے پاس اتنا دین بچا ہے کہ دین کا برتن الٹ دیا گیا ہے، آخر میں برتن پہ چکنائی جو بچ جاتی ہے وہ دین ان کے پاس ہے۔ امام یہاں پر مثال دے رہے ہیں، محاورہ استعمال کر رہے ہیں، برتن میں سالن ہو یا فرض کریں گلاس میں پانی ہو، پانی آپ نکال دیں، پھینک دیں، آخر میں اس کی تلی پہ تری بچتی ہے، اس گلاس میں جو آخر میں تری بچی ہے اس سے آپ کیا کر سکتے ہیں؟ وضو کر سکتے ہیں، غسل کر سکتے ہیں، نہا سکتے ہیں، کھانا پکانے میں استعمال ہو سکتا ہے، حتیٰ کہ اتنی تری ہے وہ کہ اس سے آپ پیاس بھی نہیں بجھا سکتے، ایک گھوٹ بھی نہیں بھر سکتے، اب اس تری سے کیا کریں گے؟ کسی کام کی یہ تری نہیں ہے۔ یہاں پر حسین ابن علی علیہ السلام یہی مثال دے رہے ہیں کہ سنو، دینداروں نے دین کو پشت دکھا دی ہے، اتنا دین ان کے پاس ہے کہ دین سارا ان کی زندگیوں سے نکل گیا ہے، صرف چکنائی دین کی لے کر پھر رہے ہیں اور اپنے آپ کو دیندار سمجھتے ہیں، وہ یہ دیندار ہیں۔ یہ معاشرے کی حالت تھی۔ آپ توجہ کریں، ہم ابھی تک یہ سمجھ رہے تھے کہ کوفہ والے نہیں آئے، ٹھیک ہے، تاریخ میں کوفہ والے کربلا نہیں آئے، بعض لشکر آئے بھی تو سید الشہداء کے قتل کے ارادے سے، کوفہ والوں نے ساتھ نہیں دیا، لیکن حسین نے تو مکہ میں 5 مہینے قیام کیا، مکہ میں، مکہ تو صدر اسلام ہے، مدینہ صدر اسلام، مکہ اور مدینہ، ٹھیک ہے، کوفہ کی کہانی الگ ہے، کوفہ کا سلسلہ ایک الگ ہے، ٹھیک ہے، کوفہ والے نہیں آئے، لیکن جانتے ہیں مکہ سے کتنے لوگ ساتھ آئے؟ 5 مہینے حسین ابن علی مکہ میں رہے، 28 رجب کو نکلے مدینہ سے، 3 شعبان یا 4 شعبان کو پہنچ گئے مکہ، پھر 8 ذی الحج تک مکہ میں رہے، مکہ میں 5 مہینے، لگ بھگ 5 مہینے، امام 4 سے 5 مہینے مکہ میں رہے، اور مکہ میں رہنے کے بعد امام ہر نماز کے بعد 5 ٹائم کی نماز امام بیت اللہ میں پڑھاتے تھے، لوگ جوک در جوک آتے تھے، سید الشہداء کے پیچھے نماز پڑھتے تھے، چونکہ امام معصوم ہیں، فرزند رسول ہیں، زہرا کے فرزند ہیں، اہمیت جانتے ہیں کہ حسین کے پیچھے نماز میں کتنا ثواب ہے، یہ جانتے تھے، جوک در جوک آتے ہیں، ملاقاتیں کرتے ہیں، امام ہر نماز کے بعد، حسین ابن علی ہر نماز کے بعد ان کو درس دیتے ہیں، واعظ و نصیحت کرتے ہیں، اتنا امام معصوم خود ایک شہر میں موجود ہے، ان کو واعظ و نصیحت کرتا ہے ہر نماز کے بعد، جانتے ہیں مکہ میں اگر کم از کم بھی ہم ریشو نکالیں 10,000 آبادی تو ہوگی اس وقت کے حساب سے، البتہ زیادہ ہوگی لیکن میں کم سے کم بتا رہا ہوں، اس وقت اگر 10,000 آبادی بھی ہم رکھیں اپنے ذہن میں فقط سمجھنے کے لیے، تو آپ توجہ کریں، 10,000 میں سے مکہ سے حسین کے ساتھ فقط 2 افراد آئے،
دو افراد، اور بعض تاریخ میں کہ وہ دو بھی مکہ کے نہیں تھے، ایک حجاز کا تھا اور ایک دوسری زمین سے آیا ہوا تھا، بیت اللہ کی زیارت کے لیے آئے ہوئے تھے، امام کا کلام سن کے ان پر اثر ہوا، ساتھ آ گئے کربلا. یہ دو بھی مکہ کے نہیں تھے، مکہ سے ایک فرد بھی ساتھ نہیں آیا. ہوا کیا تھا؟ پتہ لگ گئی ہے، الٹے برتن میں تری ہے ان کے پاس، دین خالی، دین نکال لیا، پوری زندگی کے تمام شعبوں سے دین نکال لیا. میں اگر امام حسین کی اس بات کا ترجمہ سادہ سی زبان میں، آج کی زبان میں کروں، کہ انشاءاللہ جوانان اور ان کو سمجھانے کے لیے بزرگان جانتے ہیں، اگر میں سادہ سی زبان میں کروں تو حسین یہ کہہ رہے ہیں کہ معاشرہ سیکولرزم کا شکار ہو گیا ہے. سیکولر جانتے ہیں کیا نظام ہے؟ آج اتنی بڑی آفت امت اسلامیہ کے اوپر ٹھونسی جا رہی ہے، سیکولر. سیکولر بعض مانا کرتے ہیں فریڈم، نہ، فریڈم اور چیز ہے، سیکولر اور ہے، آزادی اور ہے، سیکولر اور ہے. آزادی کا نعرہ تو سب سے زیادہ دین اسلام نے خود لگایا ہے، حقوق بشر دین اسلام سے بہتر اور کوئی نہیں بتا سکتا، ایسا نہیں ہے. بلکہ یہ جتنے بھی ہیومن رائٹس اور جتنے بھی فریڈم اور اس کے نعرے لگاتے ہیں، البتہ یہ دھوکا ہے، مغرب کا دھوکا ہے، نعرہ لگاتے ہیں فریڈم کا لیکن لے کر جاتے ہیں لبرل کی طرف، لبرل معاشرہ بنانا. سیکولر فریڈم کو نہیں کہتے، سیکولر کا بڑا سادہ سا اگر میں ترجمہ کروں، سیکولر یعنی انسان کی زندگی کے تمام شعبوں سے دین کو نکال کر الگ سے ایک شعبہ بنانا. سیکولرزم یہ نہیں کہتا کہ دین ختم کر دو، دین ختم نہیں کرو، دین کو محدود کر دو، دین کو مسجد میں، دین کو امام بارگاہ میں، دین کو کلیسا میں، دین کو چرچ میں محدود کرو، ادھر سے باہر دین نہیں آنا چاہیے. سیاست میں دین نہیں ہونا چاہیے، معیشت میں دین نہیں ہونا چاہیے، اقتصادیات میں دین نہیں ہونا چاہیے، لین دین اور روابط میں دین نہیں ہونا چاہیے، قوموں کے ارتباط میں دین نہیں ہونا چاہیے. یہ ہے سیکولرزم، کہ دین الگ سے ایک شعبہ. جیسے آپ کمپیوٹر کے اندر فائلیں بناتے ہیں، فولڈرز بناتے ہیں، ڈی ڈرائیو میں الگ فولڈر رکھتے ہیں، سی ڈرائیو میں الگ رکھتے ہیں، ڈیسک ٹاپ پہ الگ رکھتے ہیں، لیکن کوئی بھی فولڈر دوسرے فولڈر سے کسی کا تعلق ہوتا ہے؟ الگ الگ پڑھیں، الگ الگ ڈرائیو میں فولڈر پڑھیں. یہی سیکولرزم ہے کہ دین کا ایک فولڈر بنا کر مسجد میں رکھ دیا جائے، حتیٰ کہ انسانوں کا جو دیندار، جو نمازی ہے، وہ نماز ضرور پڑھے لیکن اس کا گھر بھی دین کے اصولوں پر نہ چلے، بلکہ اس کا گھر، ہم نے جو اصول بتائیں، مثلا سیکولرزم کے بانیوں نے جو اصول بتائیں، اس پر چلنا چاہیے اسے. اسلام کا چہرہ یعنی اتنا متنفر کر دو، یا تو طالبان بنا کے اسلام کا چہرہ متنفر کر کے دکھایا جائے، یا سیکولر کے نام پر جوانوں کو گمراہ کیا جائے آزادی کے نام پر. یہی وہ کام ہے جو آج اس معاشرے میں ہو رہا ہے، عصر میں. بس میں مختصر کروں، دین ایک الگ شعبہ بنایا، یہ آج نہیں ہو رہا، سیکولر نام آج رکھا ہے، لیکن یہ کام بنو امیہ نے کیا. بنو امیہ نے 90 سال حکومت کی اسی وجہ سے کہ لوگوں کو کہا کہ دیکھو جی، یہ بنو امیہ نے یہ رائج کی، یہ تقدیر کا معنی رائج کیا، کہا کہ یہ جو حسین قتل ہوئے یہ بھی اللہ کی طرف سے تھا معاذ اللہ، اور جو یزید برسر اقتدار آیا یہ بھی اللہ کی طرف سے، اس انسان کا کوئی عمل دخل نہیں ہے، اس لیے آپ کا کیا فریضہ بنتا ہے، آپ اپنے گھر میں بیٹھو، حجرے میں بیٹھو، آپ ذکر کرو، ورد کرو، خوب ورد کرو، کوئی نہیں روک، بنو امیہ نہیں روکتے تھے ورد کرنے سے، لیکن حاکم حجاج ابن یوسف ہو، حاکم عبد المالک بن مروان ہو، اس سے آپ کو سروکار نہیں ہونا چاہیے، چونکہ یہ سارے حاکم اللہ کی طرف سے ہیں. یہ وہ مانا تھا تقدیر کا جو بنو امیہ نے رائج کیا اور لوگوں کی زندگی سے دین نکال لیا. آج آپ بڑی معذرت کے ساتھ، بہت معذرت کے ساتھ، آج آپ مجھے بتائیں، علی کا نعرے لگانے والا، علی کا ماننے والا، حتیٰ کہ اس کی چھوٹے چھوٹے معاملات میں بھی علی کے اصول نہیں ہیں گھر میں. میں چھوٹی سی مثال دوں، انفرادی چیز ہے شادی، شادی کے اندر دین سے پوچھا جاتا ہے معیار،